بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ہم ایک بار درود شریف پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائم ودمائم وبارک وسلم. 15 شعبان کی رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سجدہ میں یہ دعا پڑھنا منقول ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ بعفوک من عقابک واعوذ برضاک من سخطک واعوذ بک منک جل وجہک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک.